ہومیوپیتھک میڈیسن کی علامات اور اس کے سورس پہ آج یہ ہماری پانچویں ویڈیو ہے۔ میں ڈاکٹر ذوالفقار علی مادیان آن لائن ہومیو کلینک پہ اپنے تمام ناظرین کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ سورل ایسڈ سے تیار کردہ ہومیوپیتھک میڈیسن آرزیلک ایسڈ، آج ہم اس موضوع پہ بات شروع کریں گے، لیکن اس سے پہلے کہ اگر آپ نے مادیان آن لائن ہومیو کلینک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ ہی بیل آئکن کو بھی پریس کیجیے تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ سب سے پہلے دیکھ پائیں۔ اور خاص طور پہ ہومیو اسٹوڈینٹس ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ان فیوچر کلینک پریکٹس پہ مادیان آن لائن ہومیو کلینک سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ آرزیلک ایسڈ کی چیدہ علامات یوں ہیں: سوچنے سے تکلیف کا بڑھنا، آرام مغز کی تکلیف، سر کا درد، شراب کی ہنسی، ذائقہ کھٹا، بائیں پھیپھڑے کے نچلے حصے میں درد، درد دل، پیشاب میں آکسالیٹ آنا، منی کی نالیوں میں درد، خواہش نفسانی کی زیادتی، مردوں میں چھوٹی چھوٹی جگہوں میں درد، اعضاء کا سن ہو جانا، چھونے سے تکلیف میں زیادتی۔ آرزیلک ایسڈ کی دافی اثر میڈیسن میں کلکیریا کارڈ اور میگنیشیم کارڈ ہے، اور اس کی طاقت چھوٹی سے درمیانی تک استعمال کرنا زیادہ مفید ہوتا ہے۔ آرزیلک ایسڈ میں تکلیف سوچنے سے بڑھ جاتی ہے، جبکہ سوچنے سے تکلیف کم ہو تو کیمفر دوا ہوتا ہے۔ یہ تو آرزیلک ایسڈ یا ہومیوپیتھک میڈیسن پہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور اپنے کسی بھی مسئلے کو آپ کمنٹس میں ڈسکس کر سکتے ہیں۔ اب آپ سے اجازت چاہیں گے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک